नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। कृषि दर्शन किस इसके शुमारस मज़ तुहंद वसी खैर मुक़दम। नाज़रीन सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ टेम्परेट हॉर्टिकल्चर रंगरेट यानी CITH बागबानी शोबस वतबो दिन खतर भरपूर कोशिश करान। ये इदार नवीन किस्मन हिंदे तजुर्बे करित मुख्तलिफ किस्मन हिंदे ज़र्ज़ल मेव कुल तैयार करनस मज अख अहम रोल अदा करान। अत सत यह इदार नवीन टेक्नोलॉजी ज़मींदारन ताम वातनावान। अमि खतर मुख्तलिफ ज़िलन सत ताल्लुक थावन वल ज़मींदार अमि इंस्टीट्यूट दौर करनावने यिवान ताकि यम सपदन रोशनास। हाल ओस कृषि दर्शन टीम और गोमुत मजीद क्या इदार काम करान अत पे अख रिपोर्ट बनोमुत। वलियो वुचो तो लबो मजीद जान। इंडियन काउंसिल फॉर एग्रीकल्चर रिसर्च ते रंगरेट श्रीनगर कायम करना आमते सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ टेम्परेट हॉर्टिकल्चर तरफ आव पतमन दोहन हॉर्टिकल्चर किस मरबूत तरक्की हिंदिस मिशनस तहत पुलवाम जिले के जमींदारन हुंद अख वफद तरबीती प्रोग्राम किस दौरस पे निन। अत तरबीती प्रोग्रामस मज आय जमींदारन मुख्तलिफ फसलन तो बागवानी हिंद शोब के हवाले माहिरन हिंद तरफ नवीन किस्म साइंसी जानकारी दिन। तो अमे अलावा आय तम कम खुद कम जमीन हिंज तो ज्यादा खुद ज्यादा फसल वपदावन बापत मुख्तलिफ किस्म के तौर तरीक़ों निश जानियाब करने। जमींदारन के बापत मजकूर तरबीती दौरन एहतमाम करने के हवाले वोन सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ टेम्परेट हॉर्टिकल्चर डायरेक्टरन तुहद अदार रोज हमेशा जमींदारन नवीन किस्म जानकारी फराहम करने बापत यमन तरबीती दौरन एहतमाम करनस मज पेश युथ तिमन ज़रई मैदानस मज तरक्की प्रावने बापत पर वक्त रहबरी फराहम सप्तान रोजे। ये जो इंस्टीट्यूट कायम है पिछले कई बरसों से, तो इसका मुद्दा मकसद क्या है और जब हम ज़मींदारी या बागबानी के हवाले से बात करेंगे तो इसका क्या रोल रहा है? सबसे पहले तो मैं तहे दिल से हमारे जो बागवान भाई हैं जी उनका खैर मकदम करना चाहूँगा और उनका बहुत ही शुक्रिया, और आपका भी जो DD है दूरदर्शन का है उनका भी बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि आज मुझे आप लोगों ने मौका दिया बोलने का। जैसा कि अभी आपने बताया कि जो हमारे संस्थान का नाम है केंद्रीय शीतोष्ण बागवानी संस्थान जी, ये भारत सरकार का संस्थान है जो कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद कृषि मंत्रालय के अंदर कार्य करता है। और इसका मकसद है कि जो ठंडे वाले जो हमारे देश के जो क्षेत्र हैं जिसमें कि आते हैं कि लेह लद्दाख यूटी है, जम्मू कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, अरुणाचल प्रदेश है। मेरा कहने का मतलब ये है कि इन क्षेत्रों में इन इलाकों में क्योंकि जो क्लाइमेट है वो ठंडी होती है और यहाँ है जी बहुत खुशनुमार है और यहाँ एक बहुत ही अच्छे फल फ्रूटों की सब्जियों की खेती की जाती है। ऊपर वाले ने हमारे किसान भाइयों को बहुत नायाब एक तोहफा दिया है, नवाजा है। बिल्कुल नवाजा। तो ये जो हमारा इंस्टीट्यूट है इसमें जो हमारा मेन मकसद है कि हम किसानों की आमदनी को कैसे बढ़ा सकते हैं जी, उनकी जो खेती है उसमें जो समस्याएं आ रही हैं उनका हम क्या समाधान दे सकते हैं। सही बात। और जो हम लोग टेक्नोलॉजीज उन फसलों पे जो बनाते हैं, जो टेक्नोलॉजी हम लोग यहाँ पे इजाद करते हैं, उन टेक्नोलॉजीज़ को हम फार्मर्स फील्ड पर लेके जा सकते हैं और उनको हम टेक्नोलॉजी को लेके जाते हैं उसमें कि हम उनके लिए प्लांट्स का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, नई वैरायटी बनाते हैं, कैनोपी मैनेजमेंट के ऊपर ट्रेनिंग देते हैं, क्वालिटी प्लांटिंग मटेरियल के ऊपर ट्रेनिंग देते हैं। उसमें हम जो फार्मर्स हैं उनको हम अपने इंस्टीट्यूट में भी बुलाते हैं जो कि हमारा ये रंगरेट में है। दूसरा हम कोशिश करते हैं कि जो हमारे कुछ बागवान भाई हैं, किसान भाई हैं जो कि नहीं आ सकते हैं, हम कोशिश करते हैं कि उनको समस्याओं को देखने के लिए हम उनके जो बाग हैं वहाँ भी जाते हैं जी। हमारे जो वैज्ञानिक हैं वो खुद भी जाते हैं और मैं भी कोशिश करता हूँ कि जो हमारे ऑर्चार्डिस्ट हैं उनके जो बाग हैं, चाहे वो केसर के बाग हैं, चाहे वो सेब के बाग हैं, चाहे बादाम के हों, चाहे अखरोट के हों जी, तो हम लोग कोशिश करते हैं कि उनके खेतों में कैसे आमदनी अच्छी की जा सकती है, चाहे वो नई वैरायटियों के अडॉप्शन से हो, चाहे टेक्नोलॉजीज़ के अडॉप्शन से हो, हाई डेंसिटी टेक्नोलॉजी के अडॉप्शन से हो, चाहे उनमें जो बीमारियां लगती हैं, कीड़े लगते हैं, बीमारियां लगती हैं, उनकी रोकथाम के तरीके हों, और जो हम पैदा करते हैं उनकी ग्रेडिंग कैसे करें, पैकिंग कैसे करें और उनका जो वैल्यू एडिशन है उन पे हम लोग काम करते हैं। और ये हमारा मकसद रहता है कि इन सारी फसलों में, जिसमें कि मैं मुख्य रूप से बात करना चाहूँगा, जिसमें कि हम मेन जो हमारी जो फ्रूट क्रॉप्स हैं, एप्पल है,
सेब है, सही बात। नाशपाती है, खुमानी है, आड़ू है, आपका अखरोट है, बादाम है। ये कुछ फसलें हैं जिन पर कि हमारा जो इंस्टीट्यूट है बहुत काफ़ी हद तक काफ़ी काम कर चुका है। जिसमें मैं बताना चाहूँगा कि जो हमारा ये इंस्टीट्यूट है केंद्रीय शीतोष्ण बागवानी संस्थान, इसने अखरोट की 10 वैरायटियों को ईजाद किया है और वो वैरायटी हमारे देश की नहीं पूरे वर्ल्ड के लिए सबसे बेस्ट वैरायटी है। अच्छा, वो यहाँ वादी में हर जगह हम वो बुआई हो सकती है? जी बिल्कुल, उन सारी जो मैंने अभी बताया उसको 10 वैरायटीज़ की जिनका नाम भी मैं बताना चाहूँगा। CITH के नाम से है, CITH वालनट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, यानी कि उनका एक सीरीज है जिनका कि वजन जो होता है तकरीबन जो नट के साथ में है वो तकरीबन 30 ग्राम तक हो जाता है जी। कर्नल की जो रिकवरी है वो कम से कम 45 से 48% तक उसमें निकलती है। जबकि हमारे पास में जो बाहर की वैरायटियाँ हैं जैसे चैंडलर है, जो दूसरी वैरायटी है उनका जो वजन होता है हार्डली 12 से 14 ग्राम तक होता है। और जो ये वैरायटी हम लोगों ने बनाई है जी। उनका हम क्वालिटी प्लांटिंग मटेरियल प्रोड्यूस करते हैं। यहाँ हर साल हम लोग 5 से 6 हजार पौधों को यहाँ ग्राफ्टिंग के थ्रू उनको बनाते हैं। जी। उसमें फार्मर्स को भी हम यहाँ देते हैं और जो हमारे डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है उनको यहाँ मदर ब्लॉक एस्टेब्लिशमेंट के लिए देते हैं। उसी के साथ में हम लोग यहाँ हमारे पास अपने मदर ब्लॉक्स हैं, उनका जो साइनवुड होता है उसको हम फार्मर्स को देते हैं कि वो भी अपने जो अपना फील्ड है, जो अपना वहाँ उनका खेत है, वो भी उसको ग्राफ्टिंग करें। और उस ग्राफ्टिंग को हम लोग पहले फार्मर से उनको सिखाते हैं कि वालनट की कैसे ग्राफ्टिंग की जानी चाहिए। सही बात है। तो जहाँ तक प्रोड्यूसर ये जो फार्मर्स है, किसान भाई है, खुसूसन बागबानी दोस्त है, तो उन तक ये मटेरियल पहुँचाने का कौन सा तरीकाकार है? जी, हमारा ये जो इंस्टीट्यूट है 2 तरीके से काम करता है। एक तो हम कोशिश करते हैं कि हमारे पास में यहाँ अपनी नर्सरी है, मदर ब्लॉक्स हैं, पॉली हाउसेज हैं कि जो अपनी जो नई वैरायटी है उनको बना करके हम यहाँ फार्मर्स को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। जी। दूसरा कोशिश करते हैं कि हम स्टेट गवर्नमेंट को देते हैं, स्टेट गवर्नमेंट फिर उनको मल्टीप्लाई करके फार्मर्स को देती है। अच्छी बात। तीसरा एक फार्मर्स के लिए हम लोग एक काम और करते हैं कि हमारे पास में यहाँ कॉन्फ्रेंस रूम है, ट्रेनिंग रूम है। हम यहाँ अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से फार्मर्स को बुलाते हैं जिनको हम लोग ट्रेनिंग देते हैं, चाहे एप्पल की हाई डेंसिटी हो, चाहे बादाम की मीडियम डेंसिटी हो, जो चाहे वालनट की प्रोपगेशन टेक्नोलॉजी है। जी। इस तरह से हम कोशिश करते हैं कि जो हमारे फार्मर्स हैं जो हमारी टेक्नोलॉजीज हैं उनका फायदा उठाएं और जो पुरानी तरीके से जो अपना बागवानी कर रहे थे, ऑर्चर्डिंग कर रहे थे, उसको नए तरीके से वो कर सकते हैं। तो वर्मा साहब, जहाँ तक ये किसान गोष्ठी का ताल्लुक है, यहाँ आते हैं लोग, कैसे आते हैं, क्या कंटैक्ट आपके साथ उनको है? जी, इसके लिए हम कोशिश करते हैं कि जो हमारा ये इंस्टीट्यूट है, हमारे साथ में अपना एक कृषि विज्ञान केंद्र है जो कि हमारा टंगमर्ग है उसके पास में, जो कि बारामूला डिस्ट्रिक्ट में आता है। सही बात। वो हमारे अंडर में आता है, तो हम कोशिश करते हैं कि वो हमारा कृषि विज्ञान केंद्र फार्मर्स को लेके आए। दूसरा एक जरिया है। जी नहीं, उसके साथ में हमारा जो ये इंस्टीट्यूट है वो डायरेक्ट भी अपने फार्मर्स को यहाँ बुलाता है, जो कि ग्रुप्स में लेके आता है। जैसे आज का ही दिन है कि हमारे पास में जो पंपोर के जो कुछ फार्मर्स हैं, हम लोगों पुलवामा के फार्मर हैं, उनको हमने यहाँ बुलाया है और उनको हमने यहाँ बताया है कि पंपोर में हम किस तरह की चीज़ों को लगा सकते हैं। जिसमें आज हमने बात की, एक तो जाफरान जिसको कि केसर बोलते हैं, जो कि वर्ल्ड में जो पंपोर वाला इलाका फेमस है, उसके साथ में ही बादाम की जो खेती है उसको वहाँ कैसे किया जा सकता है। तीसरा है अखरोट है। जो 3 चीज़ों पर हमने आज उनसे बात की और उनको जो समस्याएं आ रही थी उनको हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, उन चीज़ों के बारे में हमने अपने फार्मर्स के बारे में। जो भी मसाइल आपके सामने आते हैं उनका समाधान आपके हक में अगर हो तो कर सकते हैं। बिल्कुल, हम लोग कोशिश तो यही करते हैं कि जो हमारे दायरे में आता है कि रिसर्च के थ्रू हम कैसे उनका सॉल्यूशन दे सकते हैं। और कोशिश तो ये करते हैं कि हम जो उनकी बातें होती है, यदि कोई लाइन डिपार्टमेंट के पास पहुंचानी होती है तो हम अपना कोशिश करते हैं, अपने जरिए हम उन तक पहुंचाने की भी कोशिश करते हैं, जिससे कि वो लोग इनके लिए कुछ प्लान बना सके और इनकी जो फार्मिंग है उसको अच्छी तरीके से लेके जा सके। ठीक है। तो सर, ये जो वेजिटेबल साइड है उसके हवाले से बात हो जाए तो इंस्टीट्यूट उसके लिए क्या कर रहा है? जी, वेजिटेबल्स में भी हमारा ये रहता है क्योंकि ये कोल्ड क्लाइमेटिक एरिया है। क्योंकि आजकल जो सब्जियां हैं
वेजिटेबल्स हैं पूरे क्लाइमेट में होती जा रही हैं, क्योंकि वैरायटी अलग अलग तरह की बनती जा रही जी, हैं। जी। जैसे पहले गोभी होती थी केवल ठंडे इलाकों में होती थी, सही बात। लेकिन आज गोभी है उसको गर्म जगह में भी कर सकते हो, ठंडे इलाकों में भी कर सकते हो। जी, जी। लेकिन कुछ वैरायटी हैं उनके बारे में मैं बताना चाहूंगा, जैसे कैबेज है, ब्रोकली है, ब्रुसेल स्प्राउट है, नई नई जो वैरायटीज है। Exotic। लेकिन जो कश्मीर वाला इलाका है वहाँ का एक अलग से फायदा है कि यहाँ जो सीड प्रोडक्शन है इन जो क्रॉप्स का, स्पेशली कैबेज है, कॉलीफ्लावर है, नॉलखॉल है और ब्रुसेल स्प्राउट है, इन वैरायटीज का यदि सीड प्रोड्यूस करते हैं तो उसमें उनको अच्छा फायदा मिल सकता है, क्योंकि इनका जो सीड प्रोडक्शन है जैसे कैरेट का है उनका सीड प्रोडक्शन है प्लेन्स में नहीं होता जो गर्म इलाकों में। सही बात। मुख्तलिफ फूलों और फ्लावर्स को लेकर आप क्या सोचते हैं? जी, फ्लावर्स और मेडिसिनल एरोमेटिक प्लांट में भी हमारा इसका जो इंस्टीट्यूट का एक रोल रहता है, जो कि स्पेसिफिकली यहाँ जो वैरायटीज जैसे होती हैं, जैसे जरबेरा है, कार्नेशन है, ग्लेडियोलस है, ट्यूलिप है, ये तो कुछ फ्लावर की क्रॉप है जो कि स्पेशलिटी क्रॉप्स है और उसमें फार्मर को बड़ा अच्छा पैसा मिलने के भी चांसेस रहते हैं। सही बात है। उसी के साथ में एक मेडिसिनल एरोमेटिक प्लांट में आपका लेवेंडर होता है, रोज है। यदि उसके ऑयल एक्सट्रैक्शन में जाते हैं, परफ्यूमरी में जाते हैं, तो हमारे पास में जो उसमें किसानों को काफी अच्छा पैसा मिल सकता है। उसी के लिए हमारे यहाँ पर श्रीनगर में एक उसका लेबोरेटरी भी है, ये IIIM उसका एक रीजनल स्टेशन भी है, तो वो उस पर काम करते हैं। लेकिन फूलों पे हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं कि कुछ फूलों पे हम लोग भी काम करें, क्योंकि यहाँ का तो देखते हैं कि कश्मीर का जो हमारा ट्यूलिप गार्डन है, मैं कल की न्यूज़ देख रहा था कि वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा जो फूल खिले थे हमारे कश्मीर का जो ट्यूलिप का गार्डन था उसमें खिले थे, और उसको बहुत करोड़ों लोगों ने आके उसको देखा। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया वर्मा साहब आपका इस जानकारी के लिए कि आपका इंस्टीट्यूट क्या क्या कर रहा है यहाँ, और ये जो हमारा किसान दोस्त है बागबानी से वाबस्ता है उसको क्या क्या फ़ायदा मिल सकते हैं। आपका एक बार बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। बहुत शुक्रिया आपसे। तो नाज़रीन मोहतरम यिथ पा आय कत समझ ये इंस्टीट्यूट यह कोता फ़ायदेमंद अकिस ज़मींदार सद खतर, अकिस काश्तकार सद खतर, कमिल सद खतर, खुसूसन बागवाल सद खतर। मजकूर तरबियती दौरस में शामिल सपदमित जमींदारों वोन अत मौकस पे यिथन तरबियती दौरन हुंद एहतमाम गछि आइंद त सपदान रोजुन, तिक्याजि यिमो तरबियती दौरों सत जमींदारन ज़रई शोबस मज नवीन तजुर्बन हिंज मौकस पे गछित जानकारी फराहम सपदान। आज सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ टेम्परेट हॉर्टिकल्चर रंगरेटस अंदर तो ये जमींदार दचिन ते होवित यम योर तरबियत खतर आम कम गर्ज आम कस तरबियत कर हासिल यह करो यमन सत तो मे खबर कह क्या शरीफ नाम अब्दुल अजीज गने। गने साहब तुम कत पे चंदहार पे चंदहारा पामपुर। चंदहारा पामपुर। अच्छा अ ज्यादा कोंग बनाना तो कम किस्म तरबियत कर ये हासिल? जरूरत बादाम कुलन हज बे डून कुलन हज तथ बुनियाद पे आम साहब सो वन खतर कि गोस अत कोंगस बे लड़ रोजन डून बादाम अथ बारस मज अमिस नश आम अम परवाह कहें तम हेको तुम दिथ तुम फरवरी मार्चस मज हेको तुम त्रित। अच्छा सू प्रोग्राम अमिस कोर्मुत तथ बारस मज अमिस कत कर आम। अच्छा तो यम जन मसाइल मतलब ज़ाफ़रानस गई पतमन वरियन मज या गसन वल या यूज क्यूत रूद अत मतलब तक गया कत अत मतलब गई कत साहब अमिस दोप अत हसा गो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट 2010 पे प्रोग्राम पकनोत सह हसा गो नाकाम अत मज तमो सन यह पच पुश त्रित तो अत हसा दह खो दह गसान नाकामी यानी बढ़ाव अमुक गसान कहें बवजह कि बोरवेल खड़िमत 2010 मज आज तुलान 2023 वन आबे कुन डायरेक्टर कर हत गुजारिश है अस गोस आब अस गो सग आसन ये बन रूद वो 3 रेत पेनस अत ज्यादा आब जरूरत अगस्त सितंबरस मज आज रूद अस 1.5 रेत 2 रेत रूद पेनस इसलिए कोंग गसान दह खो दह कम ज्यादा पैदावार बढ़ान। अच्छा योतान दसलाबस अंदर फरमावो कि आए डूं कुलो तो बादाम कुलो खतर तम कत रुयो तुम? तम त्रे कोंग जमीन मज बाद लगान अत मज बे बंजर जमीन तथ डूं कुल लगित। अच्छा तो अम कर तुम मुतमईन योर दोप साहबन कर मुतमईन अत पे कि दोप परवाह कहें मे ताम मदद आ बह तुम मदद कर पूरा परवाह कहें तुम डून कुल जरूरत बादाम कुल जरूरत तो बह तुम दित परवाह। बहरहाल गनई साहब शुक्रिया शुक्रिया। तो मे दशिन किन नाजरीन तुम कत पे? वालेकुम सलाम। पामपुर चंदहारा पे। अच्छा तो मकसद क्या योर इन? मकसद ये प्रोग्राम ये
اگر کونگ زمین ات پروڈکشن ون نیران کہین ات پروڈکشن دہ کھت دہ گژھان کم ٹھیک اس صاحب ڈائریکٹر صٲبس یہ گھس پروڈکشن نیران برابر دو کم مطلب کھانا ٹیم سوزن سہ یا تجربہ دتو یوکن سہ اَسہِ وٕڈ یہِ سَنٛدٕے تہٕ بیٚیہِ یُس اَتھ کُلِس منٛز پرٛانیو سانیو پرٛانیو اوس اَتھ منٛز تھٲمٕتۍ بادام کُلۍ تہِ یِم زَن مطلب اَتھ منٛز آے ہۄکھان تہِ روٲیتی طور اَسہِ ووٚن دوٚپُن وۄنۍ أسۍ ہَسا ہایبرِڈ کیٛاہ تھامَتھ بادام کُلۍ یُس زَن کۄنٛگَس منٛز لَگہِ أسۍ چھِ وَنان مطلب اَتھ سۭتۍ سۭتۍ گوٚژھ روزُن یہِ مطلب یہِ بادام فصٕل تہِ بیٚیہِ دیٖتو اَسہِ مان ژٕ اَتھ کۄنٛگَس منٛز مطلب اَمہِ تام اہمیت دیٖتو اَتھ یُس زَن اَسہِ پرٛوڈَکشَن نیرِ ہا کیٛازِ اَسہِ چھِ زٔمیٖندار چھِ وٕنکٮ۪س ناراض سٲری کہِ اَسہِ یُس بیل سِکیٖم چھِنہ یہِ چھِ گژھان سٲرٕے ختم اچھا یوٚتانۍ زَن مِشنُک تعلُق چھُ پٔتمیو کینٛژو ؤرِیو پٮ۪ٹھ اوس مِشن چلان سافران مِشن یُس زرعی سٹی تہِ یا ایگرِکلچر ڈپارٹمنٹ رٔلِتھ میٖلِتھ پکنووُکھ تۄہہِ چھِ یونیورسٹی تہِ تِمن سۭتۍ کٔروٕ نا یہِ کتھ تۄہہِ تِمن سۭتۍ تہِ کٔر اَسہِ کَتھ اَسہِ وٲتۍ مان ژٕ 10 ؤری کران تِمن سۭتۍ کَتھ مان تِم چھِنہٕ دِوان توجہ تِمو دیُت تیوٗتاہ توجہ کِہیٖنۍ کیٛازِ تِمو کٕنۍ بورویل اَتھ ییٚلہِ زَن مطلب 1-2 کَرور 4 کَرور رۄپیہِ لٲگۍ تِمو مگر سۄ گٔے سِکیٖمٕے ناکام تَمیُک فٲیدٕ ووت نہٕ اَسہِ ٹوٹل کٕہٕنۍ ییٚلہِ کہِ زَن زٔمیٖندارَس 5-5 ساس رۄپیہِ تِم ٲسۍ رقمَس ژٔٹۍ کیٛاہ کیرِ ہِنٛدِ خٲطرٕ باقٕے ووٚن تِمو باقٕے یُس زَن گورمٮ۪نٛٹَن تِمن بیٚیہِ پونٛسہٕ اَمہِ خٲطرٕ ترٛٲے مگر تَمیُک فٲیدٕ چھُنہٕ اَسہِ ٹوٹل یُس ییٚتہِ ڈایریکٹر چھُ ورما صٲب تِمو کیٛاہ ووٚن تۄہہِ تِمو کٔرۍ أسۍ مطمعین اَتھ چیٖزَس پٮ۪ٹھ کہِ تِمو دوٚپ مطلب اَسہِ تامَتھ چھُ مطلب وٕنہِ چھُ ڈوٗنۍ کُل بادام کُل چھُ مطلب تۄہہِ چھُو بنجر زٔمیٖن تہِ اَتھ منٛز دِیِو تُہۍ ڈوٗنۍ کُل کۄنٛگَس منٛز تھٲیِو تُہۍ مطلب اَتھ تھاوو أسۍ گیپ کۭژاہ پھٕٹ گژھان کہِ أسۍ دِمو اَتھ منٛز تۄہہِ بادام کُل تہِ بیٚیہِ ہسا کرو أسۍ کٲم اکھ چیٖز بیٚیہِ وَنیو أمِس کَریو اَسہِ عرض اکھ چیٖز کہِ اَسہِ گژھِ مِشیٖنٔری تہِ سۄ یۄس زَن مطلب 8 یا 1.5 گٲنٛٹہٕ کھنہِ اَسہِ اَتھ وارِ تہٕ اَسہِ ہسا ووت اَمہِ برونٛٹھ حظ ویٖڈر کیٛاہ تھامَتھ ویٖڈر کِنہٕ کیٛاہ تھام چھِس وَنان تِمو ہسا کوٚر اَسہِ کۄنٛگَس نۄقصان تہٕ ژٕ کر تہٕ کانٛہہ تجرُبہٕ تیُتھ کہِ یُس زَن مِشیٖنٔری آیہِ مطلب یُس زَن بیول کَڑِ ہا تہِ یُس زَن یہِ وٲر کھنہِ ہا تہِ بہرحال أسۍ وَنو أسۍ تھاوو یِہوے توقع تُہۍ یِیِو یور یُن گوٚژھ کامیاب روزُن تہٕ کامیاب روزِ تیٚلہِ ییٚلہِ یِم تہِ تُہٕنٛدِ بہرحال شُکریہ اَمہِ زانکٲری خٲطرٕ تہٕ مےٚ کھووٕرۍ کِنۍ چھِ ناظریٖن مُکرم حضرت تۄہہِ کیٛاہ چھُ اسمہِ شریٖف فاروق احمد ڈار جِناب أسۍ روزان سومبورہ وارٕ کارٕ تہٕ کیٛاہ مقصد اوس یور یِنُک اَسہِ اوس یِم ڈایریکٹر صٲبس چھُس بہٕ گۄڈٕ کران شُکریہ اہنٛد شُکریہ أمۍ دوٚپ أمِس چھِ ویرایٹی بادام تہٕ ڈوٗنۍ خوٗبصوٗرت ویرایٹی أمۍ دوٚپ یُس یہِ کۄنٛگ زٔمیٖن چھُ اَتھ منٛز ہسا چھُ گژھان مُتبٲدِل زعفرانَس منٛز اگر أسۍ بادام لاگو اَسہِ بَنہِ زیادٕ پیداوار سفرانس ما گژھِ نۄقصان کینٛہہ تَتھ گژھِ نہٕ ٹوٹل یُس یِمو تجرُبہٕ چھُ کوٚرمُت تَتھ گژھِ نہٕ نۄقصان یِمو چھا سُہ تحقیٖق ییٚتہِ کوٚرمُت یِم چھِ پَنٕنۍ پٲٹھۍ دَپان اَسہِ ہسا کوٚر یہِ تہٕ اَتھ نسا گژھِ کیٛازِ یہِ چھُ خۄشکَس منٛز ہُتہِ یہِ تہِ چھُ خۄشک تہٕ اَمہِ مٔزیٖد چھِ دَپان یِم ڈوٗنۍ کُلۍ اگر اورٕ یورٕ چھُ زٔمیٖن تَمہِ سۭتۍ واتہِ زٔمیٖندارَن فٲیدٕ مےٚ چھِ بیٚیہِ گُزٲرِش وَنٕنۍ ییٚتٮ۪ن اَسہِ اوس یہِ کۄنٛگ بیول یُس چھُنہ اَصلی زعفران اَتھ ٲس کٲشِر پٲٹھۍ یہِ ٲسۍ دَپان یہِ ہسا چھُ نٮ۪بر گژھان راتھ کیُتھ نِوان ژوٗرِ ہُہ کران یہِ مۄنٛڈ کران ییٚتہِ ختم یِم بہٕ چھُس کران مُبارک شیلندر کُمارس تٔمِس نِش گوس بہٕ تٔمۍ بنوو باضٲبطہٕ آرڈر ڈایریکٹر صٲبن کوٚر آرڈر اَتھ لگٲوُکھ بین اَمہِ خٲطرٕ چھُس بہٕ کران شُکریہ بیٚیہِ چھُس بہٕ کران شُکریہ یَتھ سینٹرس ییٚمِس ڈایریکٹر صٲبس ییٚمۍ أسۍ یور وِزِ بُلٲے ییٚتہِ چھِ دِوان تجرُبہٕ ٹرینِنگ دِوان نوٚم چیٖز گژھن تہٕ اَمہِ خٲطرٕ چھُ شُکریہ محکمس تہِ شُکریہ یَتھ تہٕ أمِس ڈایریکٹر صٲبس تہِ تہٕ حٲج صٲب یُس زن یہِ کۄنٛگ چھُنہ یہِ چھُ ٲویُل تہٕ نوزُک اَتھ چھُ گگُر نۄقصان کران یا بیٚیہِ تہِ چھِ کینٛہہ مسٲیِل اَتھ سۭتۍ درپیش تِم أنٛزرٲیوا تۄہہِ أمِس ووٚن أمۍ دوٚپ مےٚ ہسا چھُ کُس تام ایکٕسپٲٹ یُس 24 گگر دوا بنایہِ تہٕ سُہ گگر دوا ہسا کرٕ بہٕ مُہیا سُہ روزِ کامیاب سُہ ہسا روزِ کامیاب بہرحال گنیش صٲب شُکریہ اَمہِ سارے زانکٲری خٲطرٕ ناظریٖن بیٚیہِ تہِ چھِ کینٛہہ دوس یِم زن یتھ گوشتی منٛز آز شٲمِل سپٕدمٕتۍ چھِ ییٚتہِ رنٛگریٹ یتھ انسٹِٹیوٗشنس منٛز اَمہِ غرضہٕ کہِ أسۍ کرہاو تربیت پرٛاوہاو تہٕ مےٚ دٔچھِنۍ کِنۍ چھِ تۄہہِ کیٛاہ چھُ اسمہِ شریٖف مےٚ حظ ناو گُل محمد رینا گُل محمد رینا گُل محمد رینا کتہِ روزان أسۍ روزان پامپور حضرت اچھا تُہۍ تہِ چھِو سفرانس سۭتی زیادٕ کران أسۍ چھِ گرٛووٲرٕس اچھا ہُہ چھُنہٕ سیل ویل چھِنہٕ أسۍ پانہٕ پیداوار پنُن زٔمیٖن تتھ پیداوار بیول ووان تٔتھۍ سۭتۍ چھِ أسۍ وابسطہٕ اچھا تہٕ کیُتھ روٗد یور یُن روٗد بڑٕ کامیاب تہٕ کارآمد ییٚتہِ کِس عملس سۭتۍ سمکھِتھ سپدے اَسہِ مُفیٖد جانکٲری حٲصِل اَتھ مِشنس اَتھ زعفرانس منٛز کم مُشکِلات چھِ مسٲیِل چھِ تِم کٔرۍ أسۍ تھٲے أسۍ یِمن برونٛٹھ کَنۍ یِمو دِژ اَسہِ زبردست یہِ ہسا یہِ حوصلہٕ افضٲیی کٔرٕکھ دوٚپُکھ تۄہہِ ہسا ؤنِو جان تجویٖز تہٕ أسۍ ہسا پکناوو یِم برونٛٹھ پٲٹھۍ یِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ کرو أسۍ غور ات موقع پٮ۪ٹھ ووٚن یہِ تربیتی پروگرام منعقد کرنُک مُدا تہٕ مقصد ویژھناوان سینٹرل انسٹیٹیوٹ آف ٹیمپریٹ ہارٹیکلچرٕکۍ زرعی سائنسدان ڈاکٹر وسیم حسن راجہن زِ ہرگاہ زمیٖندار مٲہرانہٕ مشورن پٮ۪ٹھ عمل کرن تِم ہٮ۪کن کم کھۄتہٕ کم زمیٖنہِ منٛز زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ پٲداوار حٲصِل کٔرِتھ
تمو وون زِ کۄنگٕچ کاشت کرنہٕ باپتھ گژھن زمیندار بٲے توجہ دِنۍ یُتھ تِم زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ پٲداوار حٲصِل کرن. اَسہِ چھِ 3 مینڈیٹ. اکھ چھِ اَسہِ رِسٲرٕچ، بیٚیہِ چھِ ٹریننگ، بیٚیہِ چھِ ایکسٹینشن. رِسٲرچس منٛز چھِ أسۍ کٲم کران، أسۍ چھِ نَیہِ نَیہِ ٹیکنالجی بناوان، سُہ چاہے پلانٹنگ میٹیریلٕچ آسہِ، سُہ چاہے ویرایٹی آسہِ، سُہ چاہے کٔمۍ کرٛوٗل کِتھ کٔنۍ کرون أسۍ کنٹرول، یا سُہ چاہے زٔمیٖن کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کون أسۍ اُپجاو بنٲیِتھ پنٕنۍ. تہٕ واریاہ ٹیکنالجی بنٲے، یا سُہ چاہے اَصٕل ویرایٹی آسہِ کُنِچ، چاہے ڈوٗنِچ آسہِ، چاہے ژوٗنٛٹھِچ آسہِ، چاہے ٹنٛگٕچ آسہِ، چاہے ژیرِ ہٕنٛز آسہِ، اَصٕل ویرایٹی بنٲیِتھ چھِ أسۍ ییٚتہِ اِویلویٹ، یِمن چھِ أسۍ تجزیہ کران. پتہٕ یُس اَسہِ اَصٕل ویرایٹی یا اَصٕل ٹیکنیٖک چھِ، یا یُس تہِ ییٚتہِ بنان، یہِ چھِ أسۍ پتہٕ فارمرس نِش واتناوان. فارمرس نِش واتناونٕکۍ چھِ کینٛہہ طریٖقہٕ، یا ؤسیٖل، یا چھِ أسۍ ڈپارٹمنٹ تھروٗ واتناوان. أسۍ چھِ ڈپارٹمنٹ یور مدعو کران، تَمِکۍ آفسٲرٕز، چاہے سُہ ہِماچلٕکۍ آسن یا JNK یِکۍ، یا مُختٔلِف یِم ٹیمپریٹ کراپس سۭتۍ چھِ کران، تہٕ تِمن چھِ أسۍ یور بُلاوان تہٕ تِمن چھِ أسۍ ٹریننگ دِوان یِمن ٹیکنالجین پٮ۪ٹھ یا یِمن ویرایٹین پٮ۪ٹھ، کہِ یِمن منٛز کیاہ فٲیدٕ چھِ، تاکہِ یِمن اگر فارمر لاگن تِمن کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کہِ آمدنی منٛز اضافہٕ گٔژھِتھ، تہٕ بیٚیہِ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کہِ تِمن پیداوار منٛز اضافہٕ گٔژھِتھ. اَمہِ علاوٕ چھُ بیاکھ اکھ طریٖقہٕ، أسۍ چھِ یا فارمر کُنہِ مُختٔلِف گامن منٛز گژھان، یا أسۍ چھِ فارمر یور بُلاوان، یا تُہۍ چھِو بذاتہِ خۄد پانہٕ تہِ گژھان گامن منٛز. بالکل، منٛزٕ چھِ أسۍ کران ٹریننگ کیمپس آف کیمپس، یعنی اَسہِ چھِ KVK بارہمولہ، تہٕ تِہنٛدِ کاڈِنیشنہٕ منٛز چھِ أسۍ گژھان مُختٔلِف گامن منٛز، تَتہِ چھِ أسۍ ٹریننگ پروگرامٕز کران. تہٕ یا چھِ أسۍ فارمر بُلاوان یور، أسۍ چھِ یِمن ییٚتہِ لاجِسٹِک پرووایڈ کران. یِمن چھِ أسۍ 1 دۄہ ٹریننگ دِوان، یا 2 دۄہ ٹریننگ دِوان، یا 5 دۄہ یا ہفتہٕ ٹریننگ دِوان. تہٕ یِم چھِ أسۍ زٲنیاب کران کہِ اَسہِ نِش کٕم ٹیکنیٖک چھِ، اَسہِ نِش کٕم ویرایٹی چھِ، اَسہِ نِش کُس بیول چھِ، تہٕ چیٖز اگر وۄپناوَن، ٹیکنالجی اگر اپناوَن، بیٲلۍ اگر لگاوَن، کُلۍ اگر لگاوَن، تہٕ قٕسم اگر لگاوَن، یِمن کوتاہ فٲیدٕ یی. بیٚیہِ یُس اکھ نیرِ یِمن زیادٕ پیداوار، بیٚیہِ نیرِ یِمن اَصٕل پیداوار، یَتھ منٛز یِمن پگاہ مارکیٹس منٛز اَصٕل پونٛسہٕ ٹوکھ میلہِ. اچھا گوٚو اَمی سۭتۍ میلہِ معیٲری پھل أمِس، معیٲری چھوٗن. بالکل، معیٲری چھوٗن میلہِ تیٚلہِ ییٚلہِ یُس ییٚتہِ أسۍ ٹریننگ یِمن چھِ کرناوان، یا یُس قٕسم چھِ اَسہِ ڈیولپ ییٚتہِ کَرِمٕژ. اگر تُہۍ وٕچھِو والنٹس منٛز یا ڈوٗنِس منٛز وٕچھِو اَسہِ اَصٕل ویرایٹی چھِ اَسہِ ڈیولپ کَرِمٕژ. تہٕ تِم چھِ وٕنکیٚنس فارمر فیٖلڈن منٛز مُختٔلِف رِیاستن منٛز چھِ وٕنکیٚنس تِم گرو یِوان کرنہٕ. تِمن ہُنٛد فیٖڈبیک تہِ چھُ اَصٕل یِوان کہِ یِمن ہسا چھُ سایز اَصٕل، یِمن ہسا چھِ کرنل رِکوری اَصٕل. یِتھٕے کٔنۍ چھِ اَسہِ بیٚیہِ کینٛہہ ٹیکنالجی بنایمٕژ یَتھ منٛز بادم چھُ فرض کرو. بادمس منٛز چھِ أسۍ وٕچھان، بادمس منٛز اَصٕل قٕسم چھِ أسۍ کُلۍ تہِ یِہنٛدۍ بناوان ییٚتہِ. تہٕ فارمر چھِ نِوان یہِ. تۄہہِ آسیو وٕچھمُت کہِ پتہٕ چھِ فارمر پانے ونان مےٚ سا آو یوٗت فٲیدٕ، مےٚ سا آو یوٗت فٲیدٕ. بیٚیہِ چھِ أسۍ فارمرس ونان کہِ آز ہسا چھِ اِنٹِگریٹِڈ فارمنگ کرُن، یا ملٹِپل کراپس. اکٕے کراپ چھِنہٕ نِنۍ، ملٹِپل کراپ. مِثال کے طور پر اَسہِ چھِ اکھ ٹیکنالجی بنٲومٕژ یَتھ منٛز أسۍ بادمس سیفرانس سۭتۍ سۭتۍ چھِ بادم تہِ لگاوان، تاکہِ اگر خۄدا نخواستہ اکھ کراپ گژھِ فیل، دوٚیمہِ کراپ منٛز یی اِنکم، یا اگر اکہِ کراپہِ منٛز کم اِنکم یی، بیٚکہِ منٛز یی زیادٕ، یا اکہِ کراپُک اِنکم ییٚلہِ یی، ییٚلہِ یہِ بیٚکِس کراپ کِس اِنکمس سۭتۍ یتھ رلہِ، اتہِ ہسا میلہِ زیادٕ اِنکم اَسہِ ییٚلہِ دۄن ہٕنٛز رلہِ. تہٕ چیٖز چوٗنکہِ اَسہِ یُس زٔمیٖن چھُ یہِ چھُ کم، اَسہِ نِش چھِنہٕ زٔمیٖن زیادٕ کِہینۍ، اَسہِ نِش چھِ رِسورسِز کم، یہِ زٔمیٖن چھِ شرنک گژھان، اَتھ پٮ۪ٹھ چھُ سورُے دباو چھُ اَتھٕے پٮ۪ٹھ. تہٕ اَمہِ زٔمیٖن نِش کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ زیادٕ پیداوار ہٮ۪تھ، تَمہِ خٲطرٕ چھِ یِم سٲری ٹیکنیٖک أسۍ ہیٚچھناونہٕ خٲطرٕ یور فارمر. اچھا تہٕ یِم زن وادی اندر مُختٔلِف KVKs چھِ، کٔشی وِگیان کیندٲرٕس چھِ، براہ راست چھا تۄہہِ تِمنٕے سۭتۍ رٲبطہٕ روزان، اَدٕ چھِوکھ تُہۍ یور یِم کِسان انان؟ وٕچھ حظ، أسۍ چھِ ڈایریکٹلی، مےٚ ووٚنمو 2 چیٖز چھِ، یا چھِ پروگریسو فارمر أسۍ انان یور، سُہ چھُ پروگریسو فارمر چھِ أسۍ یِم اَتھ کُنہِ پٔٹِکیوٗلر کُنہِ ٹریڈس سۭتۍ، یا پٔٹِکیوٗلر کُنہِ جیسے نرسری گروور چھِ، أسۍ چھِ نرسری گروور کران کنٹیکٹ، تِم چھِکھ یور انان، تِمن چھِ أسۍ ٹریننگ دِوان کہِ یِتھ کٔنۍ ہسا ہٮ۪کو أسۍ اَصٕل کُل بنٲیِتھ، یِتھ کٔنۍ ہسا ہٮ۪کو أسۍ روٗٹ سٹاک بڑٲیِتھ، روٗٹ سٹاک پروڈکشن بڑٲیِتھ، یِتھ کٔنۍ ہسا ہٮ۪کو أسۍ معیٲری کُل بنٲیِتھ کمے قۭمتس منٛز. یِتھٕے کٔنۍ اگر کُنہِ جایہِ چھِ آسان کانٛہہ ایریا، پٔٹِکیوٗلر ایریا، جیسے پانٛپر ایریا چھِ، یہِ چھِ زیادٕ یِوان ماننہٕ سیفران خٲطرٕ، یا یہِ چھِ سوٗٹیبٕل، یا أسۍ وَنو یہِ چھِ موزوٗن بادمس خٲطرٕ یا ڈوٗنِس خٲطرٕ. تہٕ أسۍ چھِ انان یِم اِنٹرسٹِڈ فارمر آسن یِمن جاین ہٕنٛدۍ، تِم چھِکھ أسۍ انان، تِمن چھِ أسۍ ٹریننگ دِوان ییٚتہِ، تِمن چھِ وِزٹ دِوان یِمن آرچڈن ہُنٛد، پننٮ۪ن باغن ہُنٛد، تاکہِ تِم چھِ پانے وٕچھان، تِم چھِ پانے ہٮ۪کان موازنہ کٔرِتھ، تِم چھِ ہٮ۪کان پانے وٕچھِتھ کہِ کُس قٕسم چھُ اَصٕل، کوتاہ پیداوار ہٮ۪کہِ نیٖرِتھ، تہٕ میانہِ خٲطرٕ کُس چھُ سوٗٹیبٕل،
یُس کرٛاپ بہٕ فرٛوٗٹَس منٛز لاگہٕ پَتہٕ چھِ أسۍ یِمَن پلانٹِنٛگ مٹیریل تہٕ ایویلیبل کران یوٗتاہ تہٕ أسۍ ہٮ۪کو کٔرِتھ تو غرض واف وٕچھِتھ وقت وٕچھِتھ ٹوپوگرافی وٕچھِتھ چھِ کتھ سپدان یِمن متعلق زمیٖندارن سۭتۍ آز ٲسۍ پُلوامہِ آمٕتۍ اَمہِ مُختٔلِف علاقن بالکل آز ٲسۍ پُلوامِکۍ آمٕتۍ کیونکہِ یِمن ہٕنٛز وابستگی چھِ زیادٕ بادمس سۭتۍ بیٚیہِ چھِ یِم سیفرانس سۭتۍ کران چوٗنٛکہِ یِمن اوس اَسہِ زیادٕ تَتھٕے پٮ۪ٹھ تھوٚمُت زور کہِ سیفرانٕچ پیداوار یُس کم چھِ گژھان وٕنکیٚنس یہِ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ بڑٲیِتھ یِتھٕے کٔنۍ یُس بادم یُس نایاب چھُ گوٚمُت وٕنکیٚنس زیادٕ چھِنہٕ لوٗکھ اَمیُک کلٹِویشن کران تَتھ چھِ واریاہ وجوٗہات تِم وجوٗہات ذہنس منٛز تھٲیِتھ چھِ اَسہِ واریاہ اَصٕل پرٛوڈَکشن سِسٹم بنومُت یَتھ منٛز أسۍ واریاہ ویرایٹی چھِ لاگان یَتھ منٛز أسۍ ڈِفرنٹ روٗٹ سٹاک چھِ لاگان أسۍ چھِ نزدیٖک لاگان بادم یہِ چھِ آسان گرافٹِڈ بادم بیٚیہِ چھِ أسۍ 2-3 قٕسم لاگان کیونکہِ وٕنیُک تامَتھ ٲسۍ أسۍ ایپلَسٕے منٛز یوت وٕچھان ژوٗنٛٹھسٕے منٛز کہِ اَتھ منٛز چھِ سیلف اِنکمپیٹِبلٹی آسان مگر اَسہِ وٕچھ بادمَس منٛز تہِ چھِ آسان سیلف اِنکمپیٹِبلٹی. اچھا وسیٖم صٲب یوٚتانۍ زن یِمن مُختٔلِف کُلٮ۪ن ہُنٛد تعلُق چھُ فرٛوٗٹ کٮ۪ن کُلٮ۪ن ہُنٛد مطلب ژوٗنٛٹھ چھُ اَتھ منٛز یِوان یا بادام ڈوٗن ووٚنوٕ تۄہہِ یِم زن ؤری کِس ؤرِیَس اَتھ آپریشنٕز سپدان چھِ تِمن مُتعلق تہِ چھا زان یِوان دِنہٕ بالکل أسۍ چھِ لاگنہٕ پٮ۪ٹھ والنَس تانۍ سٲرٕے زانکٲری دِوان کہِ کُس کُس آپریشن آسہِ کُس بلکہِ أسۍ چھِ ٹرینِنٛگ تہِ دِوان وٕنکیٚنس چھِ بڈِنٛگ چلان اگر تُہۍ وٕچھِو سٹون فرٛوٗٹن منٛز چھِ زیادٕ بڈِنٛگ تۄہہِ آسیو تَتھ پٮ۪ٹھ تہِ وٕچھمُت ییٚتہِ چھِ بڈِنٛگ آپریشن چلان تَتھ پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ دِوان کہِ أسۍ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو گرِ تِم کُلۍ بنٲیِتھ اگر أسۍ بڈِنٛگ آپریشن کرو أسۍ ہٮ۪کو آرام سان کانٛہہ تہٕ چوٗنٛکہِ اَسہِ چھِ ییٚتہِ مدر بلاک یَتھ پٮ۪ٹھ أسۍ ساین بینک چھِ وَنان ساین بینک گوٚو ییٚتہِ أسۍ اَصٕل زٲژَل قٕسم ہٮ۪کو أنِتھ سُہ ہٮ۪کو پَتہٕ گرافٹ تَمیُک ساین بینک چھُ اَسہِ بنومُت ییٚتہِ تمام ویرایٹین ہُنٛد یِم وٲلڈَس منٛز واریاہ اَصٕل ویرایٹی چھِ یا یِم ویرایٹی زری یونیورسٹی تہِ چھِ بنایمژٕ تِم تہِ چھِ اَصٕل تِمن ویرایٹین ہُنٛد ساین بینک چھُ اَسہِ ییٚتہِ أسۍ ہٮ۪کو تِمن ہُنٛد ساین وُڈ دِتھ یِم ہٮ۪کن پنُن روٗٹ سٹاک ریز کٔرِتھ پنُن جڑ ریز کٔرِتھ تَتھ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کن یِم پایونٛد کٔرِتھ سُہ ٹیکنیٖک سُہ ٹرینِنٛگ تہِ چھِ أسۍ آز دِژ اَسہِ یِمن ییٚتہِ. بہرحال ڈاکٹر وسیٖم حسن راجا صٲب تُہُنٛد کرو اَمہِ ساری زانکٲری خٲطرٕ شُکریہ تہٕ ناظریٖن یِتھ پٲٹھۍ آیہِ اَسہِ کَتھ سمجھ اگر برونٛٹھ پکُن چھُ خۄد کفالت پرٛاوٕنۍ چھِ تَمہِ خٲطرٕ چھِ براہ راست یِتھٮ۪ن یِن ساینسدانن سۭتۍ رٲبطہٕ تھاوُن اِنسٹِچوٗٹن یِم زن یِتھۍ اِنسٹِچوٗشن چھِ اَسہِ ییٚتہِ تِمن تور گژھُن تربیت حٲصِل کَرٕنۍ تہٕ بڑِ پایہِ یِم زٲژَل چھِ معیٲری چھِ اَصٕل کُلۍ چھِ زیادٕ چھوٗنۍ دِنہٕ وٲلۍ چھِ تِمٕے کُلۍ اختیار کَرٕنۍ سُے فصل وَوُن تہٕ یَتھ پگاہ آنہٕ ژور تہِ حٲصِل سپدِ. ناظرین تۄہہِ پاوو ژےٚ زِ ییٚمہِ پروگرامُک مُدا تہٕ مقصد چھُ زِ أسۍ کرناوو تۄہہِ سرکار چٮ۪ن مُختٔلِف سکیٖمن نِش زٲنیاب تاکہِ سٲنۍ کٔمِل بٲے تہٕ تِم پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ بے روزگار نوجوان یِم روزگار حٲصِل چھِ کرُن یژھان تُلن یِمن سکیٖمن ہُنٛد فٲیدٕ تہٕ گژھن پننٮ۪ن زنگن پٮ۪ٹھ کھڑا. ناظریٖن یتھ پروگرامس مُتعلق اگر تۄہہِ کانٛہہ راے یا مشورٕ آسہِ تُہۍ ہیٚکِو اَسہِ سۭتۍ بذریعہ ای میل رٲبطہٕ قٲیِم کٔرِتھ. سٲنۍ ای میل چھِ ddksrinagar@gmail.com تہٕ ddksrinagar@yahoo.com. وٕنکیٚس دِیِو أزیُک پروگرام پننِس میزبانس اند واتناونُک اجازت. بِہِو خۄدایَس حوالہٕ.